उसमें मुस्तफा नवाज खोकर था, वो पहले दिन से हमारे हक में हमारे साथ खड़ा है। इसमें टीएलपी थी, उसने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और इसी तरह तमाम वो लोग जो लोग हमारे मद्दे मुकाबिल थे, उन लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया कि फॉर्म 45 वो चीज होती है कि जिसके तमाम पोलिंग एजेंट्स के उसके ऊपर दस्तखत होते हैं और उसकी रोशनी में फॉर्म 47 बनता है। अब फॉर्म 45 क्या है? यानी कि जो सारा दिन वोटिंग हुई है उसकी गिनती करेगा प्रिजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर। उसके अंदर हर जो कैंडिडेट है उसके वोट लिखेगा, उसको कैलकुलेट करेगा और उसके बाद उस पर अपने दस्तखत भी करेगा, अंगूठा भी लगाएगा और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर भी उसके ऊपर दस्तखत करेगा, अंगूठा लगाएगा और उसके ऊपर तमाम पोलिंग एजेंट्स जो बैठे हुए हैं वो सारे अपने दस्तखत करेंगे। सबने कर दिया। और अच्छा, अगर किसी को एतराज हो, बहुत अहम बात है, अगर किसी को एतराज हो कि ये फॉर्म 45 दुरुस्त नहीं है या गिनती दुरुस्त नहीं है, तो वो वही उसी वक्त एप्लीकेशन दे सकता है। इस केस में भी और बाकियों का केस में भी किसी जगह कोई एप्लीकेशन नहीं आई, कोई एप्लीकेशन नहीं आई। मीनिंग देयर भाई फॉर्म 45 हर किसी ने एक्सेप्ट कर लिया। अब अगला रिजल्ट कंसोलिडेट होता है 47 जो कुछ लिखा हुआ है 45 में उसको कंप्लीट लिख के 47 जारी होता है। अच्छा, जो 45 है, बस मेरे हल्के है, मिसाल दे रहा हूँ, 387 है, 387 पोलिंग स्टेशन थे, 387 प्रिजाइडिंग अफसर ने दस्तखत किए, अंगूठे लगाए, 387 असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर ने दस्तखत किए, अंगूठे लगाए और कम से कम भी हर हल्के में 4, 5, 6 पोलिंग एजेंट होते हैं। यानी हर फॉर्म के ऊपर कम से कम एक वक्त में कोई 8-9 बंदों ने दस्तखत किए। और अगर 8 बंदे भी तस्वुर करें तो 387 पोलिंग स्टेशन है। अगर आप उसको कम करके 5 भी तस्वुर कर ले, यानी 4 कर ले, 5 कर ले, 6 कर ले, हम एवरेज 6 करते हैं, यानी 2 प्रिजाइडिंग ऑफिसर और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर और 4 हम पोलिंग एजेंट तस्वुर कर लेते हैं। 6 का मतलब ये हुआ कि 387 तकरीबन 2000 अफराद के उसके ऊपर दस्तखत है और मुख्तलिफ 2000 बंदे मुख्तलिफ लोगों के दस्तखत है। मगर और ये वही फॉर्म 45 है जो मेरे पास भी है, मेरे अपोनेंट तारिक फजल चौधरी के पास भी है, मुस्तफा के पास भी है, जमात इस्लामी के पास भी है और कल तहरीक लब्बैक ने भी मेरे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके पास भी है और बाकी भी कैंडिडेट्स के पास है। वही पीपल्स पार्टी के सिब्तुल हसन बुखारी के पास भी है। अब एक शख्स रिटर्निंग अफसर वो उठता है, वो सारे फॉर्म 45 को सेटलाइन करता है और अपनी मर्जी का रिजल्ट बना देता है, वो 47 बना लेता है। फिर हम यहाँ आते हैं, यहाँ से हमें स्टे मिलता है और रिटर्निंग अफसर मुझे लिख के देता है, राइटिंग में आर्डर देता है। पूरी मीडिया को मैंने उस दिन दिखाया था, राइटिंग में आर्डर देता है कि पोस्टपोन हो गई है कंसल्टेशन प्रोसेस, हमने रोक दिया है। वो राइटिंग में आर्डर लेके हम चले जाते हैं तो पीछे तारिक फजल को बुला लेता है, उसके साथ टेम्परिंग करता है, सारा फ्रॉड करता है। मैं फौरी तौर पर वहां जाता हूं तो हमारे पे हमला कर देते हैं और रिटर्निंग अफसर हमें अंदर नहीं जाने देता। और हम यहाँ आते, इलेक्शन कमीशन हमारी एप्लीकेशन लेता है, फौरी तौर पर उस पर आर्डर करता है, वो उनको आर्डर भेजता है, लेकिन हमारी कोई नहीं सुनता। और इत्तेफाक से और अजीब सी बात लगती है कि इलेक्शन कमीशन खुद स्टे दे रहा है, खुद उनको रोक रहा है और खुद कह रहा है कि इनके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं, आप क्यों ये ऐसी हरकतें कर रहे हैं, और रात को नोटिफिकेशन जारी कर देता है, जिसको हमने हाई कोर्ट में चैलेंज किया और अभी वो आर्डर रिजर्व हो गया है। हम उम्मीद रखते हैं कि नोटिफिकेशन वो सेटिसाइड हो जाएगा। अब इसी तरह पूरे पाकिस्तान में बहुत बड़ी थम्बिंग मेजॉरिटी के साथ पीटीआई जीती है, हर हल्के में जीती है, फॉर्म 45 मौजूद है। आज जो कुछ हो रहा है, मैं एक्सेप्ट डीजी खान की बात करता हूँ जिले की, वहाँ लगारी को जिताया गया, सज्जाद मैथीना वो बड़ी लीड से जीत चुका था फॉर्म 45 के हिसाब से, मगर उसको हरा दिया गया। और वो जरताज गुल जबरदस्ती बड़ी मुश्किल से मार कुटाई होने के बावजूद वो अपना रिजल्ट लेने में कामयाब हो गई। हमारे वहाँ इकबाल साकिब साहब हैं, उन्होंने भी एमपीए के कैंडिडेट थे, उनको हराया गया, मुखालिफ को जितवाया गया। इसी तरह इकबाल मदानी थे, उनको भी हराया गया। और मेरे साथ मौजूद है अली मोहम्मद खलोल साहब, अली मोहम्मद खलोल साहब मेरे पास मौजूद है। ये इनका हल्का था NA 184, ये जीते हैं जनाब 50,000 की लीड से।
50,000 کی لیڈ سے، یہ آپ کے 1,13,000 سے 1,13,000 اس کے ووٹ تھے 45 کے مطابق، ان کے اپوننٹ نے ووٹ لیے 64,000 50,000 کی لیڈ سے جیتا ہوا بندہ اس کو ہرا دیا۔ اور یہی حال پورے آپ لیجی خان ڈمین میں ہے، پنجاب میں ہے، اور بہت ساری کراچی میں، بہت ساری جگہوں میں۔ اب میں سوال یہ کرتا ہوں کہ جو لوگ کل آپ نے وہ اترے ہوئے چہرے، وہ فراڈ، وہ کرپٹ مافیا آپ نے اکٹھے بیٹھے ہوئے دیکھا، جس کو پی ڈی ایم 2 کی شکل آپ کہہ سکتے ہیں۔ پی ڈی ایم 1 نے جو اس ملک کی تباہی اور جڑیں تباہی کی ہے اور جڑیں کھوکھلی کی ہیں، وہ اب پی ڈی ایم 2 جو کہ جس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے عوام نے مسترد کر دیا، اب اشرافیہ کو اور اس بدماشیہ کو ہمارے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے۔ اب میں یہ کہتا ہوں کہ جو فراڈ، فورجری اور بےایمانی اور ڈکیتی ان لوگوں نے کی ہے، ان کو شرم و حیا ختم ہو گئی ہے کہ کس منہ سے آپ اکٹھے ہو کے اور پھر ہمیں کہتے ہیں آپ سیاسی نہیں ہیں، آپ ہمارے ساتھ نہیں بیٹھتے۔ ہم ان کو کہتے ہیں کہ جو آپ نے جرم کیے ہیں اس کو ختم کریں۔ میں آپ کو آفر کرتا ہوں، ہم ہر ایک سے بات کرنے کو تیار ہیں، مگر جو ہمارا مینڈیٹ ہے، عوام کا مینڈیٹ ہے، وہ ان کو واپس کریں۔ جو چوری کیے ہیں ہلکے، سارے لاہور میں انہوں نے چوری کیے، آپ کے سامنے ہی ہے۔ مریم نواز ہار گئی تھی، نواز شریف ہار گیا تھا، شہباز شریف ہار گیا تھا، کون ہار گیا تھا، سارا یہ فراڈ ہے، سب آپ کے سامنے ساری تفصیلات آ چکی ہیں، اس میں تفصیل میں کیا جائے۔ آپ وہ ہلکے واپس کریں، 2/3 میجورٹی سے بھی زیادہ ہماری سیٹیں بنتی ہیں۔ حکومت ان کو بنانے دیں جس کو عوام چاہتی ہے۔ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آئین کے دیے ہوئے اختیارات کے تحت آپ نے جس کو عوام منتخب کرے گی وہی حکومت بنائے گی، اور آئین کی وائلیشن میں اگر وہ ٹولہ، وہ طبقہ جو آپس میں بیٹھ کے ایک ہفتہ پہلے تک دست و گریبان تھے، وہ قوم کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے تھے، آج پی ڈی ایم 2 بنانے جا رہے ہیں۔ یہ ملک کے لیے تباہ کن ہوگا۔ لوگ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے، عوام کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، اوورسیز کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، انٹرنیشنل ورلڈ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہی، کوئی انویسٹمنٹ نہیں لائے گا، اور ان کو اگلے ہی مہینے 2 مہینے میں $24 بلین کی واپسی کرنی ہے۔ ان کے پاس کوئی روڈ میپ نہیں ہے۔ جب دیکھیں پبلک سپورٹ سے گورنمنٹ آتی ہے تو وہ پالیسی وہ بناتی ہے جس کو پبلک کی سپورٹ ہوتی ہے، اس کو انٹرنیشنل ورلڈ ریکگنائز کرتی ہے، اس کو اوورسیز ریکگنائز کرتے ہیں، پھر انویسٹمنٹ آتی ہے، پھر ملک آگے چلا کرتے ہیں۔ لیکن جس انداز سے یہ چلانا چاہتے ہیں، یہ ملک کی تباہی کرنا چاہتے ہیں، تو میں سوال کرتا ہوں اپنے ان اداروں سے جو اس ملک کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں، کیا آپ نے ملک کی حفاظت کی بجائے ملک کی جڑیں کھوکھلی اگر کرنی ہے اور ان ظالموں، ان جابروں اور ان چوروں اور ڈاکوں کی مدد کرنی ہے اور اس ڈکیتی میں آپ شریک کار ہو کے ان کو آگے لانا چاہتے ہیں، تو کیا یہ آپ ملک کی خدمت کر رہے ہیں، یا ایک شخص جو جیل میں بیٹھا ہے اس کی دشمنی میں ملک کو کھوکھلا کر رہے ہیں؟ 25 کروڑ عوام سے آپ بدلے لے رہے ہیں، اور اس کا نقصان ہمارے ان 25 کروڑ عوام کو بھی ہے اور ان کے بچوں کے مستقبل کو بھی ہے۔ خدارا آج بھی ہوش کے ناخن لے۔ اور آخری بات، میں منصف اعظم چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آج پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں شور اٹھ چکا ہے، جو ڈرامہ، جو فراڈ، جو ڈکیتی جمہوریت کے نام پہ، آئین کے نام پہ، قانون کے نام پہ ہو رہا ہے، خدا کے لیے آپ کی آنکھیں اور کان کھلنے چاہیے۔ آپ کو رات کو عدالتیں تو نہ لگائیں لیکن دن میں تو لگا لیں، لوگوں کو انصاف دیں۔ 25 کروڑ عوام کیا کرے، کس کے پاس جائے؟ اگر آپ نے بھی انصاف نہ دیا تو آپ کا نام بھی تاریخ میں تاریخ ترین الفاظ میں لکھا جائے گا۔ آج صرف عدلیہ سے توقع ہے، میں کہتا ہوں کہ وہ ہوش کے ناخن لے، عدلیہ کم سے کم لوگوں کو انصاف دے، لوگوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرے تاکہ آپ ملک کو آگے لے جا سکیں۔ ہارنے والے کا اتنا ہیوج ڈفرنس ہے، اس کو جتا دیا اور جیتنے والے کو ہرا دیا۔ اسی طرح آپ نے دیکھا جو میرے ساتھ کے 2 حلقے ہیں ان میں بھی یہی سچویشن ہے، اور میرے ساتھ جو الیکشن لڑ رہے تھے وہ صرف یہ نہیں تھا کہ طارق فضل چودھری ہو، اس میں جماعت اسلامی تھی، اس نے کل پریس کانفرنس کی ہے، اس میں مصطفیٰ نواز کھوکھر تھا، وہ پہلے دن سے ہمارے حق میں ہمارے ساتھ کھڑا ہے، اس میں ٹی ایل پی تھی، اس نے کل پریس کانفرنس کی ہے، اور اسی طرح
तमाम वो लोग जो लोग हमारे मद्दे मुकाबिल थे, उन लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया कि फॉर्म 45 वो चीज़ होती है कि जिसके तमाम पोलिंग एजेंट्स के उसके ऊपर दस्तखत होते हैं और उसकी रोशनी में फॉर्म 47 बनता है। अब फॉर्म 45 क्या है? यानी कि जो सारा दिन वोटिंग हुई है उसकी गिनती करेगा प्रिजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर, उसके अंदर हर जो कैंडिडेट है उसके वोट लिखेगा, उसको कैलकुलेट करेगा और उसके बाद उस पर अपने दस्तखत भी करेगा, अंगूठा भी लगाएगा और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर भी उसके ऊपर दस्तखत करेगा, अंगूठा लगाएगा और उसके ऊपर तमाम पोलिंग एजेंट्स जो बैठे हुए हैं वो सारे अपने दस्तखत करेंगे। सबने कर दिया। और अच्छा, अगर किसी को एतराज हो, बहुत अहम बात है, अगर किसी को एतराज हो कि ये फॉर्म 45 दुरुस्त नहीं है या गिनती दुरुस्त नहीं है तो वो वही उसी वक्त एप्लीकेशन दे सकता है। इस केस में भी और बाकियों का केस में भी किसी जगह कोई एप्लीकेशन नहीं आई, कोई एप्लीकेशन नहीं आई, मीनिंग देयर भाई फॉर्म 45 हर किसी ने एक्सेप्ट कर लिया। अब अगला रिजल्ट कंसोलिडेट होता है 47 जो कुछ लिखा हुआ है 45 में उसको कंप्लीट लिख के 47 जारी होता है। अच्छा, जो 45 है बस मेरे हल्के है, मिसाल दे रहा हूँ, 387 है, 387 पोलिंग स्टेशन थे, 387 प्रिजाइडिंग अफसर ने दस्तखत किए, अंगूठे लगाए, 387 असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर ने दस्तखत किए, अंगूठे लगाए और कम से कम भी हर हल्के में 4, 5, 6 पोलिंग एजेंट होते हैं। यानी हर फॉर्म के ऊपर कम से कम एक वक्त में कोई 8-9 बंदों ने दस्तखत किए और अगर 8 बंदे भी तस्वर करें तो 387 पोलिंग स्टेशन है। अगर आप उसको कम करके 5 भी तस्वर कर ले, यानी 4 कर ले, 5 कर ले, 6 कर ले, हम एवरेज 6 करते हैं, यानी 2 प्रिजाइडिंग ऑफिसर और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर और 4 हम पोलिंग एजेंट तस्वर कर लेते हैं। 6 का मतलब ये हुआ कि 387 तकरीबन 2000 अफराद के उसके ऊपर दस्तखत है और मुख्तलिफ 2000 बंदे मुख्तलिफ लोगों के दस्तखत है। मगर और ये वही फॉर्म 45 है जो मेरे पास भी है, मेरे अपोनेंट तारिक फजल चौधरी के पास भी है, मुस्तफा के पास भी है, जमात इस्लामी के पास भी है और कल तहरीक लब्बैक ने भी मेरे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके पास भी है और बाकी भी कैंडिडेट्स के पास है। वही पीपल्स पार्टी के सिब्तुल हसन बुखारी के पास भी है। अब एक शख्स रिटर्निंग अफसर वो उठता है, वो सारे फॉर्म 45 को सेटलाइन करता है और अपनी मर्जी का रिजल्ट बना देता है, वो 47 बना लेता है। फिर हम यहाँ आते हैं, यहाँ से हमें स्टे मिलता है और रिटर्निंग अफसर मुझे लिख के देता है, राइटिंग में आर्डर देता है। पूरी मीडिया को मैंने उस दिन दिखाया था, राइटिंग में आर्डर देता है कि पोस्टपोन हो गई है कंसल्टेशन प्रोसेस, हमने रोक दिया है। वो राइटिंग में आर्डर लेके हम चले जाते हैं तो पीछे तारिक फजल को बुला लेता है, उसके साथ टेम्परिंग करता है, सारा फ्रॉड करता है। मैं फौरी तौर पर वहां जाता हूं तो हमारे पे हमला कर देते हैं और रिटर्निंग अफसर हमें अंदर नहीं जाने देता। और हम यहाँ आते, इलेक्शन कमीशन हमारी एप्लीकेशन लेता है, फौरी तौर पर उस पर आर्डर करता है, वो उनको आर्डर भेजता है, लेकिन हमारी कोई नहीं सुनता। और इत्तेफाक से और अजीब सी बात लगती है कि इलेक्शन कमीशन खुद स्टे दे रहा है, खुद उनको रोक रहा है और खुद कह रहा है कि इनके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं, आप क्यों ये ऐसी हरकतें कर रहे हैं, और रात को नोटिफिकेशन जारी कर देता है, जिसको हमने हाई कोर्ट में चैलेंज किया और अभी वो आर्डर रिजर्व हो गया है। हम उम्मीद रखते हैं कि नोटिफिकेशन वो सेटिसाइड हो जाएगा। अब इसी तरह पूरे पाकिस्तान में बहुत बड़ी थम्बिंग मेजॉरिटी के साथ पीटीआई जीती है, हर हल्के में जीती है, फॉर्म 45 मौजूद है। आज जो कुछ हो रहा है, मैं एक्सेप्ट डीजी खान की बात करता हूँ जिले की, वहाँ लगारी को जिताया गया, सज्जाद मैचीना वो बड़ी लीड से जीत चुका था फॉर्म 45 के हिसाब से, मगर उसको हरा दिया गया और वो जरताज गुल जबरदस्ती बड़ी मुश्किल से मार कुटाई होने के बावजूद वो अपना रिजल्ट लेने में कामयाब हो गई। हमारे वहाँ इकबाल साकिब साहब हैं, उन्होंने भी एमपीए के कैंडिडेट थे, उनको हराया गया, मुखालिफ को जितवाया गया। इसी तरह इकबाल बदानी थे, उनको भी हराया गया। और मेरे साथ मौजूद है अली मोहम्मद खलोल साहब, अली मोहम्मद खलोल साहब मेरे पास मौजूद है। ये इनका हल्का था NA 184, ये जीते हैं जनाब 50,000 की लीड से, 50,000 की लीड से। ये आपके 1,13,000 से 1,13,000 इसके वोट थे 45 फॉर्म 45 के मुताबिक। इनके अपोनेंट ने वोट लिए 64,000, 64,000।
50,000 کی لیڈ سے جیتا ہوا بندہ اس کو ہرا دیا. اور یہی حال پورے آپ لیجی خان ڈویژن میں ہے، پنجاب میں ہے، اور بہت ساری کراچی میں، بہت ساری جگہوں پہ. اب میں سوال یہ کرتا ہوں کہ جو لوگ کل آپ نے وہ اترے ہوئے چہرے، وہ فراڈ، وہ کرپٹ مافیا آپ نے اکٹھے بیٹھے ہوئے دیکھا، جس کو پی ڈی ایم 2 کی شکل آپ کہہ سکتے ہیں. پی ڈی ایم 1 نے جو اس ملک کی تباہی اور جڑیں تباہی کی ہے اور جڑیں کھوکھلی کی ہیں، وہ اب پی ڈی ایم 2 جو کہ جس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے عوام نے مسترد کر دیا، اب اشرافیہ کو اور اس بدماشیہ کو ہمارے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے. اب میں یہ کہتا ہوں کہ جو فراڈ، فورجری اور بےایمانی اور ڈکیتی ان لوگوں نے کی ہے، ان کو شرم و حیا ختم ہو گئی ہے کہ کس منہ سے آپ اکٹھے ہو کے اور پھر ہمیں کہتے ہیں آپ سیاسی نہیں ہیں، آپ ہمارے ساتھ نہیں بیٹھتے. ہم ان کو کہتے ہیں کہ جو آپ نے جرم کیے ہیں اس کو ختم کریں. میں آپ کو آفر کرتا ہوں، ہم ہر ایک سے بات کرنے کو تیار ہیں، مگر جو ہمارا مینڈیٹ ہے، عوام کا مینڈیٹ ہے، وہ ان کو واپس کریں. جو چوری کیے ہیں ہلکے، سارے لاہور میں انہوں نے چوری کیے، آپ کے سامنے ہی ہے. مریم نواز ہار گئی تھی، نواز شریف ہار گیا تھا، شہباز شریف ہار گیا تھا، کون ہار گیا تھا، سارا یہ فراڈ ہے، سب آپ کے سامنے ساری تفصیلات آ چکی ہیں. اس میں تفصیل میں کیا جائے، آپ وہ ہلکے واپس کریں. 2/3 میجورٹی سے بھی زیادہ ہماری سیٹیں بنتی ہیں. حکومت ان کو بنانے دیں جس کو عوام چاہتی ہے. آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آئین کے دیے ہوئے اختیارات کے تحت آپ نے جس کو عوام منتخب کرے گی وہی حکومت بنائے گی. اور آئین کی وائلیشن میں اگر وہ ٹولہ، وہ طبقہ جو آپس میں بیٹھ کے ایک ہفتہ پہلے تک دست و گریبان تھے، وہ قوم کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے تھے، آج پی ڈی ایم 2 بنانے جا رہے ہیں. یہ ملک کے لیے تباہ کن ہوگا. لوگ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے، عوام کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، اوورسیز کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، انٹرنیشنل ورلڈ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہی، کوئی انویسٹمنٹ نہیں لائے گا. اور ان کو اگلے ہی مہینے 2 مہینے میں $24 بلین کی واپسی کرنی ہے. ان کے پاس کوئی روڈ میپ نہیں ہے. جب دیکھیں پبلک سپورٹ سے گورنمنٹ آتی ہے تو وہ پالیسی وہ بناتی ہے جس کو پبلک کی سپورٹ ہوتی ہے، اس کو انٹرنیشنل ورلڈ ریکگنائز کرتی ہے، اس کو اوورسیز ریکگنائز کرتے ہیں، پھر انویسٹمنٹ آتی ہے، پھر ملک آگے چلا کرتے ہیں. لیکن جس انداز سے یہ چلانا چاہتے ہیں، یہ ملک کی تباہی کرنا چاہتے ہیں، تو میں سوال کرتا ہوں اپنے ان اداروں سے جو اس ملک کی حفاظت کے ذمہ دار ہے، کیا آپ نے ملک کی حفاظت کی بجائے ملک کی جڑیں کھوکھلی اگر کرنی ہے اور ان ظالموں، ان جابروں اور ان چوروں اور ڈاکوں کی مدد کرنی ہے اور اس ڈکیتی میں آپ شریک کار ہو کے ان کو آگے لانا چاہتے ہیں، تو کیا یہ آپ ملک کی خدمت کر رہے ہیں؟ یا ایک شخص جو جیل میں بیٹھا ہے اس کی دشمنی میں ملک کو کھوکھلا کر رہے ہیں، 25 کروڑ عوام سے آپ بدلے لے رہے ہیں اور اس کا نقصان ہمارے ان 25 کروڑ عوام کو بھی ہے اور ان کے بچوں کے مستقبل کو بھی ہے. خدارا آج بھی ہوش کے ناخن لے. اور آخری بات، میں منصف اعظم چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آج پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں شور اٹھ چکا ہے. جو ڈرامہ، جو فراڈ، جو ڈکیتی جمہوریت کے نام پہ، آئین کے نام پہ، قانون کے نام پہ ہو رہا ہے، خدا کے لیے آپ کی آنکھیں اور کان کھلنے چاہیے. آپ کو رات کو عدالتیں تو نہ لگائیں لیکن دن میں تو لگا لیں، لوگوں کو انصاف دیں. 25 کروڑ عوام کیا کرے، کس کے پاس جائے؟ اگر آپ نے بھی انصاف نہ دیا تو آپ کا نام بھی تاریخ میں تاریخ ترین الفاظ میں لکھا جائے گا. آج صرف عدلیہ سے توقع ہے، میں کہتا ہوں کہ وہ ہوش کے ناخن لے، عدلیہ کم سے کم لوگوں کو انصاف دے، لوگوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرے تاکہ آپ ملک کو آگے لے جا سکیں. ہارنے والے کا اتنا ہیوج ڈفرنس ہے، اس کو جتا دیا اور جیتنے والے کو ہرا دیا. اسی طرح آپ نے دیکھا جو میرے ساتھ کے 2 حلقے ہیں ان میں بھی یہی سچویشن ہے. اور میرے ساتھ جو الیکشن لڑ رہے تھے وہ صرف یہ نہیں تھا کہ طارق فضل چودھری ہو، اس میں جماعت اسلامی تھی، اس نے کل پریس کانفرنس کی ہے، اس میں مصطفیٰ نواز کھوکھر تھا، وہ پہلے دن سے ہمارے حق میں ہمارے ساتھ کھڑا ہے. اس میں ٹی ایل پی تھی، اس نے کل پریس کانفرنس کی ہے. اور اسی طرح تمام وہ لوگ جو لوگ ہمارے مد مقابل تھے ان لوگوں نے اس کو ایکسپٹ کیا کہ فارم 45 وہ چیز ہوتی ہے کہ جس کے تمام پولنگ ایجنٹس کے اس کے اوپر دستخط ہوتے ہیں
اور اس کی روشنی میں فارم 47 بنتا ہے۔ اب فارم 45 کیا ہے؟ یعنی کہ جو سارا دن ووٹنگ ہوئی ہے اس کی گنتی کرے گا پریزائڈنگ آفیسر، اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر، اس کے اندر ہر جو کینڈیڈیٹ ہے اس کے ووٹ لکھے گا، اس کو کیلکولیٹ کرے گا اور اس کے بعد اس پہ اپنے دستخط بھی کرے گا، انگوٹھا بھی لگائے گا، اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر بھی اس کے اوپر دستخط کرے گا، انگوٹھا لگائے گا، اور اس کے اوپر تمام پولنگ ایجنٹس جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ سارے اپنے دستخط کریں گے۔ سب نے کر دیا۔ اور اچھا، اگر کسی کو اعتراض ہو، بہت اہم بات ہے، اگر کسی کو اعتراض ہو کہ یہ فارم 45 درست نہیں ہے یا گنتی درست نہیں ہے تو وہ وہی اسی وقت اپلیکیشن دے سکتا ہے۔ اس کیس میں بھی اور باقیوں کا کیس میں بھی کسی جگہ کوئی اپلیکیشن نہیں آئی، کوئی اپلیکیشن نہیں آئی، میننگ دیئر بھائی فارم 45 ہر کسی نے ایکسپٹ کر لیا۔ اب اگلا رزلٹ کنسالیڈیٹ ہوتا ہے 47 جو کچھ لکھا ہوا ہے 45 میں اس کو کمپلیٹ لکھ کے 47 جاری ہوتا ہے۔ اچھا، جو 45 ہے مثلا میرے حلقے ہے، مثال دے رہا ہوں، 387 ہے، 387 پولنگ اسٹیشن تھے، 387 پریزائڈنگ افسر نے دستخط کیے، انگوٹھے لگائے، 387 اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر نے دستخط کیے، انگوٹھے لگائے، اور کم سے کم بھی ہر حلقے میں 4 5 6 پولنگ ایجنٹ ہوتے ہیں، یعنی ہر فارم کے اوپر کم سے کم ایک وقت میں کوئی 8 9 بندوں نے دستخط کیے، اور اگر 8 بندے بھی تصور کریں تو 387 پولنگ اسٹیشن ہیں۔ اگر آپ اس کو کم کر کے 5 بھی تصور کر لیں، یعنی 4 کر لیں، 5 کر لیں، 6 کر لیں، ہم ایوریج 6 کرتے ہیں، یعنی 2 پریزائڈنگ آفیسر اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر اور 4 ہم پولنگ ایجنٹ تصور کر لیتے ہیں۔ 6 کا مطلب یہ ہوا کہ 387 تقریباً 2000 افراد کے اس کے اوپر دستخط ہے، اور مختلف 2000 بندے مختلف لوگوں کے دستخط ہیں، مگر اور یہ وہی فارم 45 ہے جو میرے پاس بھی ہے، میرے اپوننٹ طارق فضل چودھری کے پاس بھی ہے، مصطفیٰ کے پاس بھی ہے، جماعت اسلامی کے پاس بھی ہے، اور کل تحریک لبیک نے بھی میرے ساتھ پریس کانفرنس کی ہے، اس کے پاس بھی ہے، اور باقی بھی کینڈیڈیٹس کے پاس ہے، وہی پیپلز پارٹی کے سبت الحسن بخاری کے پاس بھی ہے۔ اب ایک شخص ریٹرننگ افسر وہ اٹھتا ہے، وہ سارے فارم 45 کو سیٹ لائن کرتا ہے اور اپنی مرضی کا رزلٹ بنا دیتا ہے، وہ 47 بنا لیتا ہے۔ پھر ہم یہاں آتے ہیں، یہاں سے ہمیں سٹے ملتا ہے، اور ریٹرننگ افسر مجھے لکھ کے دیتا ہے، رائٹنگ میں آرڈر دیتا ہے، پوری میڈیا کو میں نے اس دن دکھایا تھا، رائٹنگ میں آرڈر دیتا ہے کہ پوسٹ پون ہو گئی ہے کنسلٹیشن پروسیس، ہم نے روک دیا ہے۔ وہ رائٹنگ میں آرڈر لے کے ہم چلے جاتے ہیں تو پیچھے طارق فضل کو بلا لیتا ہے، اس کے ساتھ ٹیمپرنگ کرتا ہے، سارا فراڈ کرتا ہے، میں فوری طور پر وہاں جاتا ہوں تو ہمارے پہ حملہ کر دیتے ہیں، اور ریٹرننگ افسر ہمیں اندر نہیں جانے دیتا، اور ہم یہاں آتے الیکشن کمیشن ہماری اپلیکیشن لیتا ہے، فوری طور پر اس پہ آرڈر کرتا ہے، وہ ان کو آرڈر بھیجتا ہے، لیکن ہماری کوئی نہیں سنتا، اور اتفاق سے اور عجیب سی بات لگتی ہے کہ الیکشن کمیشن خود سٹے دے رہا ہے، خود ان کو روک رہا ہے، اور خود کہہ رہا ہے کہ ان کے خلاف ایکشن کیوں نہیں، آپ کیوں یہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں، اور رات کو نوٹیفکیشن جاری کر دیتا ہے، جس کو ہم نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا، اور ابھی وہ آرڈر ریزرو ہو گیا ہے، ہم امید رکھتے ہیں کہ نوٹیفکیشن وہ سیٹیسفائیڈ ہو جائے گا۔ اب اسی طرح پورے پاکستان میں بہت بڑی تھمبنگ میجورٹی کے ساتھ پی ٹی آئی جیتی ہے، ہر حلقے میں جیتی ہے، فارم 45 موجود ہے۔ آج جو کچھ ہو رہا ہے، میں ایک صرف ڈی جی خان کی بات کرتا ہوں ضلع کی، وہاں لغاری کو جتایا گیا، سجاد میاتھینا وہ بڑی لیڈ سے جیت چکا تھا فارم 45 کے حساب سے، مگر اس کو ہرا دیا گیا، اور وہ زرتاج گل زبردستی بڑی مشکل سے مار کٹائی ہونے کے باوجود وہ اپنا رزلٹ لینے میں کامیاب ہو گئی۔ ہمارے وہاں اقبال ثاقب صاحب ہیں، انہوں نے بھی ایم پی اے کے کینڈیڈیٹ تھے، ان کو ہرایا گیا، مخالف کو جتوایا گیا۔ اسی طرح اقبال بدانی تھے، ان کو بھی ہرایا گیا۔ اور میرے ساتھ موجود ہیں علی محمد کھلول صاحب، علی محمد کھلول صاحب میرے پاس موجود ہیں، یہ ان کا حلقہ تھا NA-184، یہ جیتے ہیں جناب 50,000 کی لیڈ سے، 50,000 کی لیڈ سے، یہ آپ کے 1,13,000 سے 1,13,000 اس کے ووٹ تھے 45 فارم 45 کے مطابق، ان کے اپوننٹ نے ووٹ لیے 64,000 64,000، 50,000 کی لیڈ سے جیتا ہوا بندہ اس کو ہرا دیا۔ اور یہی حال پورے آپ ڈی جی خان ڈمین میں ہے، پنجاب میں ہے، اور بہت ساری کراچی میں، بہت ساری جگہوں میں۔
اب میں سوال یہ کرتا ہوں کہ جو لوگ کل آپ نے وہ اترے ہوئے چہرے، وہ فراڈ، وہ کرپٹ مافیا آپ نے اکٹھے بیٹھے ہوئے دیکھا، جس کو پی ڈی ایم 2 کی شکل آپ کہہ سکتے ہیں. پی ڈی ایم 1 نے جو اس ملک کی تباہی اور جڑیں تباہی کی ہے اور جڑیں کھوکھلی کی ہیں، وہ اب پی ڈی ایم 2 جو کہ جس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے عوام نے مسترد کر دیا، اب اشرافیہ کو اور اس بدماشیہ کو ہمارے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے. اب میں یہ کہتا ہوں کہ جو فراڈ، فورجری اور بےایمانی اور ڈکیتی ان لوگوں نے کی ہے، ان کو شرم و حیا ختم ہو گئی ہے کہ کس منہ سے آپ اکٹھے ہو کے اور پھر ہمیں کہتے ہیں آپ سیاسی نہیں ہیں، آپ ہمارے ساتھ نہیں بیٹھتے. ہم ان کو کہتے ہیں کہ جو آپ نے جرم کیے ہیں اس کو ختم کریں. میں آپ کو آفر کرتا ہوں، ہم ہر ایک سے بات کرنے کو تیار ہیں، مگر جو ہمارا مینڈیٹ ہے، عوام کا مینڈیٹ ہے، وہ ان کو واپس کریں. جو چوری کیے ہیں ہلکے، سارے لاہور میں انہوں نے چوری کیے، آپ کے سامنے ہی ہے. مریم نواز ہار گئی تھی، نواز شریف ہار گیا تھا، شہباز شریف ہار گیا تھا، اور ہار گیا تھا. سارا یہ فراڈ ہے، سب آپ کے سامنے ساری تفصیلات آ چکی ہیں، اس میں تفصیل میں کیا جائے. آپ وہ ہلکے واپس کریں. 2/3 میجورٹی سے بھی زیادہ ہماری سیٹیں بنتی ہیں. حکومت ان کو بنانے دیں جس کو عوام چاہتی ہے. آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آئین کے دیے ہوئے اختیارات کے تحت آپ نے جس کو عوام منتخب کرے گی وہی حکومت بنائے گی. اور آئین کی وائلیشن میں اگر وہ ٹولہ، وہ طبقہ جو آپس میں بیٹھ کے ایک ہفتہ پہلے تک دست و گریبان تھے، وہ قوم کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے تھے، آج پی ڈی ایم 2 بنانے جا رہے ہیں. یہ ملک کے لیے تباہ کن ہوگا. لوگ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے، عوام کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، اوورسیز کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، انٹرنیشنل ورلڈ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہی، کوئی انویسٹمنٹ نہیں لائے گا. اور ان کو اگلے ہی مہینے 2 مہینے میں $24 بلین کی واپسی کرنی ہے. ان کے پاس کوئی روڈ میپ نہیں ہے. جب دیکھیں پبلک سپورٹ سے گورنمنٹ آتی ہے تو وہ پالیسی وہ بناتی ہے جس کو پبلک کی سپورٹ ہوتی ہے، اس کو انٹرنیشنل ورلڈ ریکگنائز کرتی ہے، اس کو اوورسیز ریکگنائز کرتے ہیں، پھر انویسٹمنٹ آتی ہے، پھر ملک آگے چلا کرتے ہیں. لیکن جس انداز سے یہ چلانا چاہتے ہیں، یہ ملک کی تباہی کرنا چاہتے ہیں، تو میں سوال کرتا ہوں اپنے ان اداروں سے جو اس ملک کی حفاظت کے ذمہ دار ہے، کیا آپ نے ملک کی حفاظت کی بجائے ملک کی جڑیں کھوکھلی اگر کرنی ہے اور ان ظالموں، ان جابروں اور ان چوروں اور ڈاکوں کی مدد کرنی ہے اور اس ڈکیتی میں آپ شریک کار ہو کے ان کو آگے لانا چاہتے ہیں، تو کیا یہ آپ ملک کی خدمت کر رہے ہیں؟ کیا ایک شخص جو جیل میں بیٹھا ہے اس کی دشمنی میں ملک کو کھوکھلا کر رہے ہیں؟ 25 کروڑ عوام سے آپ بدلے لے رہے ہیں اور اس کا نقصان ہمارے ان 25 کروڑ عوام کو بھی ہے اور ان کے بچوں کے مستقبل کو بھی ہے. خدارا آج بھی ہوش کے ناخن لے. اور آخری بات، میں منصف اعظم چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آج پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں شور اٹھ چکا ہے. جو ڈرامہ، جو فراڈ، جو ڈکیتی جمہوریت کے نام پہ، آئین کے نام پہ، قانون کے نام پہ ہو رہا ہے، خدا کے لیے آپ کی آنکھیں اور کان کھلنے چاہیے. آپ کو رات کو عدالتیں تو نہ لگائیں لیکن دن میں تو لگا لیں، لوگوں کو انصاف دیں. 25 کروڑ عوام کیا کرے، کس کے پاس جائے؟ اگر آپ نے بھی انصاف نہ دیا تو آپ کا نام بھی تاریخ میں تاریخ ترین الفاظ میں لکھا جائے گا. آج صرف عدلیہ سے توقع ہے، میں کہتا ہوں کہ وہ ہوش کے ناخن لے، عدلیہ کم سے کم لوگوں کو انصاف دے، لوگوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرے تاکہ آپ ملک کو آگے لے جا سکیں. ہارنے والے کا اتنا ہیوج ڈفرنس ہے، اس کو جتا دیا اور جیتنے والے کو ہرا دیا. اسی طرح آپ نے دیکھا جو میرے ساتھ کے 2 حلقے ہیں ان میں بھی یہی سچویشن ہے. اور میرے ساتھ جو الیکشن لڑ رہے تھے وہ صرف یہ نہیں تھا کہ طارق فضل چودھری ہو، اس میں جماعت اسلامی تھی، اس نے کل پریس کانفرنس کی ہے، اس میں مصطفیٰ نواز کھوکھر تھا، وہ پہلے دن سے ہمارے حق میں ہمارے ساتھ کھڑا ہے. اس میں ٹی ایل پی تھی، اس نے کل پریس کانفرنس کی ہے. اور اسی طرح تمام وہ لوگ جو لوگ ہمارے مد مقابل تھے ان لوگوں نے اس کو ایکسپٹ کیا کہ فارم 45 وہ چیز ہوتی ہے کہ جس کے تمام پولنگ ایجنٹس کے اس کے اوپر دستخط ہوتے ہیں اور اس کی روشنی میں فارم 47 بنتا ہے. اب فارم 45 کیا ہے؟ یعنی کہ جو سارا دن ووٹنگ ہوئی ہے اس کی گنتی کرے گا پریزائڈنگ آفیسر،
असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर उसके अंदर हर जो कैंडिडेट है उसके वोट लिखेगा, उसको कैलकुलेट करेगा और उसके बाद उस पर अपने दस्तखत भी करेगा, अंगूठा भी लगाएगा और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर भी उसके ऊपर दस्तखत करेगा, अंगूठा लगाएगा और उसके ऊपर तमाम पोलिंग एजेंट्स जो बैठे हुए हैं वो सारे अपने दस्तखत करेंगे। सबने कर दिया। और अच्छा, अगर किसी को एतराज हो, बहुत अहम बात है, अगर किसी को एतराज हो कि ये फॉर्म 45 दुरुस्त नहीं है या गिनती दुरुस्त नहीं है तो वो वही उसी वक्त एप्लीकेशन दे सकता है। इस केस में भी और बाकियों का केस में भी किसी जगह कोई एप्लीकेशन नहीं आई, कोई एप्लीकेशन नहीं आई, मीनिंग देयर भाई फॉर्म 45 हर किसी ने एक्सेप्ट कर लिया। अब अगला रिजल्ट कंसोलिडेट होता है 47 जो कुछ लिखा हुआ है 45 में उसको कंप्लीट लिख के 47 जारी होता है। अच्छा, जो 45 है बस मेरे हल्के है, मिसाल दे रहा हूँ, 387 है, 387 पोलिंग स्टेशन थे, 387 प्रिजाइडिंग अफसर ने दस्तखत किए, अंगूठे लगाए, 387 असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर ने दस्तखत किए, अंगूठे लगाए और कम से कम भी हर हल्के में 4, 5, 6 पोलिंग एजेंट होते हैं। यानी हर फॉर्म के ऊपर कम से कम एक वक्त में कोई 8-9 बंदों ने दस्तखत किए और अगर 8 बंदे भी तस्वुर करें तो 387 पोलिंग स्टेशन है। अगर आप उसको कम करके 5 भी तस्वुर कर ले, यानी 4 कर ले, 5 कर ले, 6 कर ले, हम एवरेज 6 करते हैं, यानी 2 प्रिजाइडिंग ऑफिसर और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर और 4 हम पोलिंग एजेंट तस्वुर कर लेते हैं। 6 का मतलब ये हुआ कि 387 तकरीबन 2000 अफराद के उसके ऊपर दस्तखत है और मुख्तलिफ 2000 बंदे मुख्तलिफ लोगों के दस्तखत है। मगर और ये वही फॉर्म 45 है जो मेरे पास भी है, मेरे अपोनेंट तारिक फजल चौधरी के पास भी है, मुस्तफा के पास भी है, जमात इस्लामी के पास भी है और कल तहरीक लब्बैक ने भी मेरे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके पास भी है और बाकी भी कैंडिडेट्स के पास है। वही पीपल्स पार्टी के सिब्तुल हसन बुखारी के पास भी है। अब एक शख्स रिटर्निंग अफसर वो उठता है, वो सारे फॉर्म 45 को सेटलाइन करता है और अपनी मर्जी का रिजल्ट बना देता है, वो 47 बना लेता है। फिर हम यहाँ आते, यहाँ से हमें स्टे मिलता है और रिटर्निंग अफसर मुझे लिख के देता है, राइटिंग में आर्डर देता है, पूरी मीडिया को मैंने उस दिन दिखाया था, राइटिंग में आर्डर देता है कि पोस्टपोन हो गई है कंसल्टेशन प्रोसेस, हमने रोक दिया है। वो राइटिंग में आर्डर लेके हम चले जाते हैं तो पीछे तारिक फजल को बुला लेता है, उसके साथ टेम्परिंग करता है, सारा फ्रॉड करता है। मैं फौरी तौर पर वहां जाता हूं तो हमारे पे हमला कर देते हैं और रिटर्निंग अफसर हमें अंदर नहीं जाने देता। और हम यहाँ आते, इलेक्शन कमीशन हमारी एप्लीकेशन लेता है, फौरी तौर पर उस पर आर्डर करता है, वो उनको आर्डर भेजता है, लेकिन हमारी कोई नहीं सुनता। और इत्तेफाक से और अजीब सी बात लगती है कि इलेक्शन कमीशन खुद स्टे दे रहा है, खुद उनको रोक रहा है और खुद कह रहा है कि इनके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं, आप क्यों ये ऐसी हरकतें कर रहे हैं, और रात को नोटिफिकेशन जारी कर देता है, जिसको हमने हाई कोर्ट में चैलेंज किया और अभी वो आर्डर रिजर्व हो गया है। हम उम्मीद रखते हैं कि नोटिफिकेशन वो सेटिसाइड हो जाएगा। अब इसी तरह पूरे पाकिस्तान में बहुत बड़ी थम्बिंग मेजॉरिटी के साथ पीटीआई जीती है, हर हल्के में जीती है, फॉर्म 45 मौजूद है। आज जो कुछ हो रहा है, मैं एक सिर्फ डीजी खान की बात करता हूँ जिले की, वहाँ लगारी को जिताया गया, सज्जाद चीना वो बड़ी लीड से जीत चुका था फॉर्म 45 के हिसाब से, मगर उसको हरा दिया गया और वो जरताज गुल जबरदस्ती बड़ी मुश्किल से मार कुटाई होने के बावजूद वो अपना रिजल्ट लेने में कामयाब हो गई। हमारे वहाँ इकबाल साकिब साहब है, उन्होंने भी एमपीए के कैंडिडेट थे, उनको हराया गया, मुखालिफ को जितवाया गया। इसी तरह इकबाल बदानी थे, उनको भी हराया गया। और मेरे साथ मौजूद है अली मोहम्मद खलोल साहब, अली मोहम्मद खलोल साहब मेरे पास मौजूद है। ये इनका हल्का था NA 184, ये जीते हैं जनाब 50,000 की लीड से, 50,000 की लीड से। ये आपके 1,13,000 से 1,13,000 इसके वोट थे 45 फॉर्म 45 के मुताबिक। इनके अपोनेंट ने वोट लिए 64,000, 64,000, 50,000 की लीड से जीता हुआ बंदा, उसको हरा दिया। और यही हाल पूरे आप डीजी खान डमियन में है, पंजाब में है और बहुत सारी कराची में है, बहुत सारी जगहों पे। अब मैं सवाल ये करता हूं कि जो लोग कल आपने वो उतरे हुए चेहरे, वो फ्रॉड, वो करप्ट माफिया आपने इकट्ठे बैठे हुए देखा,
جس کو PDM-2 کی شکل آپ کہہ سکتے ہیں۔ PDM-1 نے جو اس ملک کی تباہی اور جڑیں تباہی کی ہے اور جڑیں کھوکھلی کی ہیں، وہ اب PDM-2 جو کہ جس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے عوام نے مسترد کر دیا، اب اشرافیہ کو اور اس بدماشیہ کو ہمارے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے۔ اب میں یہ کہتا ہوں کہ جو فراڈ، فورجری اور بےایمانی اور ڈکیتی ان لوگوں نے کی ہے، ان کو شرم و حیا ختم ہو گئی ہے کہ کس منہ سے آپ اکٹھے ہو کے اور پھر ہمیں کہتے ہیں آپ سیاسی نہیں ہیں، آپ ہمارے ساتھ نہیں بیٹھتے۔ ہم ان کو کہتے ہیں کہ جو آپ نے جرم کیے ہیں اس کو ختم کریں۔ میں آپ کو آفر کرتا ہوں، ہم ہر ایک سے بات کرنے کو تیار ہیں، مگر جو ہمارا مینڈیٹ ہے، عوام کا مینڈیٹ ہے، وہ ان کو واپس کریں۔ جو چوری کیے ہیں ہلکے، سارے لاہور میں انہوں نے چوری کیے، آپ کے سامنے ہی ہے۔ مریم نواز ہار گئی تھی، نواز شریف ہار گیا تھا، شہباز شریف ہار گیا تھا، اور ہار گیا تھا، سارا یہ فراڈ ہے، سب آپ کے سامنے ساری تفصیلات آ چکی ہیں، اس میں تفصیل میں کیا جائے۔ آپ وہ ہلکے واپس کریں، 2/3 میجورٹی سے بھی زیادہ ہماری سیٹیں بنتی ہیں۔ حکومت ان کو بنانے دیں جس کو عوام چاہتی ہے۔ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آئین کے دیے ہوئے اختیارات کے تحت آپ نے جس کو عوام منتخب کرے گی وہی حکومت بنائے گی، اور آئین کی وائلیشن میں اگر وہ ٹولہ، وہ طبقہ جو آپس میں بیٹھ کے ایک ہفتہ پہلے تک دست و گریبان تھے، وہ قوم کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے تھے، آج PDM-2 بنانے جا رہے ہیں۔ یہ ملک کے لیے تباہ کن ہوگا۔ لوگ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے، عوام کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، اوورسیز کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، انٹرنیشنل ورلڈ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہی، کوئی انویسٹمنٹ نہیں لائے گا، اور ان کو اگلے ہی مہینے 2 مہینے میں $24 بلین کی واپسی کرنی ہے۔ ان کے پاس کوئی روڈ میپ نہیں ہے۔ جب دیکھیں پبلک سپورٹ سے گورنمنٹ آتی ہے تو وہ پالیسی وہ بناتی ہے جس کو پبلک کی سپورٹ ہوتی ہے، اس کو انٹرنیشنل ورلڈ ریکگنائز کرتی ہے، اس کو اوورسیز ریکگنائز کرتے ہیں، پھر انویسٹمنٹ آتی ہے، پھر ملک آگے چلا کرتے ہیں۔ لیکن جس انداز سے یہ چلانا چاہتے ہیں، یہ ملک کی تباہی کرنا چاہتے ہیں، تو میں سوال کرتا ہوں اپنے ان اداروں سے جو اس ملک کی حفاظت کے ذمہ دار ہے، کیا آپ نے ملک کی حفاظت کی بجائے ملک کی جڑیں کھوکھلی اگر کرنی ہے اور ان ظالموں، ان جابروں اور ان چوروں اور ڈاکوں کی مدد کرنی ہے اور اس ڈکیتی میں آپ شریک کار ہو کے ان کو آگے لانا چاہتے ہیں، تو کیا یہ آپ ملک کی خدمت کر رہے ہیں؟ یا ایک شخص جو جیل میں بیٹھا ہے اس کی دشمنی میں ملک کو کھوکھلا کر رہے ہیں، 25 کروڑ عوام سے آپ بدلے لے رہے ہیں، اور اس کا نقصان ہمارے ان 25 کروڑ عوام کو بھی ہے اور ان کے بچوں کے مستقبل کو بھی ہے۔ خدارا آج بھی ہوش کے ناخن لیں۔ اور آخری بات، میں منصف اعظم چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آج پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں شور اٹھ چکا ہے، جو ڈرامہ، جو فراڈ، جو ڈکیتی جمہوریت کے نام پہ، آئین کے نام پہ، قانون کے نام پہ ہو رہا ہے، خدا کے لیے آپ کی آنکھیں اور کان کھلنے چاہیے۔ آپ کو رات کو عدالتیں تو نہ لگائیں لیکن دن میں تو لگا لیں، لوگوں کو انصاف دیں۔ 25 کروڑ عوام کیا کرے، کس کے پاس جائے؟ اگر آپ نے بھی انصاف نہ دیا تو آپ کا نام بھی تاریخ میں تاریخ ترین الفاظ میں لکھا جائے گا۔ آج صرف عدلیہ سے توقع ہے، میں کہتا ہوں کہ وہ ہوش کے ناخن لے، عدلیہ کم سے کم لوگوں کو انصاف دے، لوگوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرے تاکہ آپ ملک کو آگے لے جا سکیں۔ ہارنے والے کا اتنا ہیوج ڈفرنس ہے، اس کو جتا دیا اور جیتنے والے کو ہرا دیا۔ اسی طرح آپ نے دیکھا جو میرے ساتھ کے 2 حلقے ہیں ان میں بھی یہی سچویشن ہے، اور میرے ساتھ جو الیکشن لڑ رہے تھے وہ صرف یہ نہیں تھا کہ طارق فضل چودھری ہو، اس میں جماعت اسلامی تھی، اس نے کل پریس کانفرنس کی ہے، اس میں مصطفیٰ نواز کھوکھر تھا، وہ پہلے دن سے ہمارے حق میں ہمارے ساتھ کھڑا ہے، اس میں TLP تھی، اس نے کل پریس کانفرنس کی ہے، اور اسی طرح تمام وہ لوگ جو لوگ ہمارے مد مقابل تھے ان لوگوں نے اس کو ایکسپٹ کیا کہ فارم 45 وہ چیز ہوتی ہے کہ جس کے تمام پولنگ ایجنٹس کے اس کے اوپر دستخط ہوتے ہیں اور اس کی روشنی میں فارم 47 بنتا ہے۔ اب فارم 45 کیا ہے؟ یعنی کہ جو سارا دن ووٹنگ ہوئی ہے اس کی گنتی کرے گا پریزائڈنگ آفیسر، اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر، اس کے اندر ہر جو کینڈیڈیٹ ہے اس کے ووٹ لکھے گا، اس کو کیلکولیٹ کرے گا اور اس کے بعد اس پہ اپنے دستخط بھی کرے گا، انگوٹھا بھی لگائے گا،
اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر بھی اس کے اوپر دستخط کرے گا, انگوٹھا لگائے گا, اور اس کے اوپر تمام پولنگ ایجنٹس جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ سارے اپنے دستخط کریں گے. سب نے کر دیا. اور اچھا, اگر کسی کو اعتراض ہو, بہت اہم بات ہے, اگر کسی کو اعتراض ہو کہ یہ فارم 45 درست نہیں ہے یا گنتی درست نہیں ہے, تو وہ وہی اسی وقت اپلیکیشن دے سکتا ہے. اس کیس میں بھی اور باقیوں کا کیس میں بھی کسی جگہ کوئی اپلیکیشن نہیں آئی, کوئی اپلیکیشن نہیں آئی, میننگ دیئر بھائی فارم 45 ہر کسی نے ایکسپٹ کر لیا. اب اگلا رزلٹ کنسالیڈیٹ ہوتا ہے 47 جو کچھ لکھا ہوا ہے 45 میں اس کو کمپلیٹ لکھ کے 47 جاری ہوتا ہے. اچھا, جو 45 ہے, مثلا میرے حلقے ہیں, مثال دے رہا ہوں, 387 ہے, 387 پولنگ اسٹیشن تھے, 387 پریزائڈنگ افسر نے دستخط کیے, انگوٹھے لگائے, 387 اسسٹنٹ پریزائڈنگ افیسر نے دستخط کیے, انگوٹھے لگائے, اور کم سے کم بھی ہر حلقے میں 4 5 6 پولنگ ایجنٹ ہوتے ہیں. یعنی ہر فارم کے اوپر کم سے کم ایک وقت میں کوئی 8 9 بندوں نے دستخط کیے. اور اگر 8 بندے بھی تصور کریں تو 387 پولنگ اسٹیشن ہیں. اگر آپ اس کو کم کر کے 5 بھی تصور کر لیں, یعنی 4 کر لیں, 5 کر لیں, 6 کر لیں, ہم ایوریج 6 کرتے ہیں, یعنی 2 پریزائڈنگ افیسر اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ افیسر اور 4 ہم پولنگ ایجنٹ تصور کر لیتے ہیں. 6 کا مطلب یہ ہوا کہ 387 تقریباً 2000 افراد کے اس کے اوپر دستخط ہے, اور مختلف 2000 بندے مختلف لوگوں کے دستخط ہیں. مگر اور یہ وہی فارم 45 ہے جو میرے پاس بھی ہے, میرے اپوننٹ طارق فضل چودھری کے پاس بھی ہے, مصطفیٰ کے پاس بھی ہے, جماعت اسلامی کے پاس بھی ہے, اور کل تحریک لبیک نے بھی میرے ساتھ پریس کانفرنس کی ہے, اس کے پاس بھی ہے, اور باقی بھی کینڈیڈیٹس کے پاس ہے. وہی پیپلز پارٹی کے سبت الحسن بخاری کے پاس بھی ہے. اب ایک شخص ریٹرننگ افسر وہ اٹھتا ہے, وہ سارے فارم 45 کو سیٹ لائن کرتا ہے اور اپنی مرضی کا رزلٹ بنا دیتا ہے, وہ 47 بنا لیتا ہے. پھر ہم یہاں سے ہمیں اسٹے ملتا ہے, اور ریٹرننگ افسر مجھے لکھ کے دیتا ہے, رائٹنگ میں آرڈر دیتا ہے, پوری میڈیا کو میں نے اس دن دکھایا تھا, رائٹنگ میں آرڈر دیتا ہے کہ پوسٹ پون ہو گئی ہے کنسلٹیشن پروسیس, ہم نے روک دیا ہے. وہ رائٹنگ میں آرڈر لے کے ہم چلے جاتے ہیں تو پیچھے طارق فضل کو بلا لیتا ہے, اس کے ساتھ ٹیمپرنگ کرتا ہے, سارا فراڈ کرتا ہے. میں فوری طور پر وہاں جاتا ہوں تو ہمارے پہ حملہ کر دیتے ہیں, اور ریٹرننگ افسر ہمیں اندر نہیں جانے دیتا. اور ہم یہاں آتے, الیکشن کمیشن ہماری اپلیکیشن لیتا ہے, فوری طور پر اس پہ آرڈر کرتا ہے, فون کو آرڈر بھیجتا ہے, لیکن ہماری کوئی نہیں سنتا. اور اتفاق سے اور عجیب سی بات لگتی ہے کہ الیکشن کمیشن خود سٹے دے رہا ہے, خود ان کو روک رہا ہے, اور خود کہہ رہا ہے کہ ان کے خلاف ایکشن کیوں نہیں, آپ کیوں یہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں, اور رات کو نوٹیفکیشن جاری کر دیتا ہے, جس کو ہم نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا, اور ابھی وہ آرڈر ریزرو ہو گیا ہے. ہم امید رکھتے ہیں کہ نوٹیفکیشن وہ سیٹیسفائیڈ ہو جائے گا. اب اسی طرح پورے پاکستان میں بہت بڑی تھمبنگ میجورٹی کے ساتھ پی ٹی آئی جیتی ہے, ہر حلقے میں جیتی ہے, فارم 45 موجود ہے. آج جو کچھ ہو رہا ہے, میں ایک صرف ڈی جی خان کی بات کرتا ہوں ضلع کی, وہاں لغاری کو جتایا گیا, سجاد میاں وہ بڑی لیڈ سے جیت چکا تھا فارم 45 کے حساب سے, مگر اس کو ہرا دیا گیا, اور وہ زرتاج گل زبردستی بڑی مشکل سے مار کٹائی ہونے کے باوجود وہ اپنا رزلٹ لینے میں کامیاب ہو گئی. ہمارے وہاں اقبال ثاقب صاحب ہیں, انہوں نے بھی ایم پی اے کے کینڈیڈیٹ تھے, ان کو ہرایا گیا, مخالف کو جتوایا گیا. اسی طرح اقبال بدانی تھے, ان کو بھی ہرایا گیا. اور میرے ساتھ موجود ہیں علی محمد کھلول صاحب, میرے پاس موجود ہیں. یہ ان کا حلقہ تھا NA 184, یہ جیتے ہیں جناب 50,000 کی لیڈ سے, 50,000 کی لیڈ سے. یہ آپ کے 1,13,000 سے, 1,13,000 اس کے ووٹ تھے 45 فارم 45 کے مطابق. ان کے اپوننٹ نے ووٹ لیے 64,000 64,000. 50,000 کی لیڈ سے جیتا ہوا بندہ, اس کو ہرا دیا. اور یہی حال پورے آپ ڈی جی خان ڈمین میں ہے, پنجاب میں ہے, اور بہت ساری کراچی میں, بہت ساری جگہوں میں. اب میں سوال یہ کرتا ہوں کہ جو لوگ کل آپ نے وہ اترے ہوئے چہرے, وہ فراڈ, وہ کرپٹ مافیا آپ نے اکٹھے بیٹھے ہوئے دیکھا, جس کو پی ڈی ایم 2 کی شکل آپ کہہ سکتے ہیں. پی ڈی ایم 1 نے جو اس ملک کی تباہی کی ہے اور جڑیں کھوکھلی کی ہیں, وہ اب پی ڈی ایم 2
जो कि जिसको हकारत की निगाह से देखते हुए अवाम ने मुस्तरद कर दिया। अब अशराफिया को और उस बदमाशिया को हमारे ऊपर मुसल्लत किया जा रहा है। अब मैं ये कहता हूं कि जो फ्रॉड, फोर्जरी और बेईमानी और डकैती इन लोगों ने की है, इनको शर्म हया खत्म हो गई है कि किस मुंह से आप इकट्ठे होके और फिर हमें कहते हैं आप सियासी नहीं है, आप हमारे साथ नहीं बैठते। हम उनको कहते हैं कि जो आपने जुर्म किए हैं उसको खत्म करें। मैं आपको ऑफर करता हूं, हम हर एक से बात करने को तैयार हैं, मगर जो हमारा मैंडेट है, अवाम का मैंडेट है, वो उनको वापस करें। जो चोरी किए हैं हल्के, सारे लाहौर में इन्होंने चोरी किए, आपके सामने ही है। मरियम नवाज हार गई थी, नवाज शरीफ हार गया था, शहबाज शरीफ हार गया था, और हार गया था। सारा ये फ्रॉड है, सब आपके सामने सारी तफसीलात आ चुकी है, उसमें तफसील में क्या जाए। आप वो हल्के वापस करें। 2/3 मेजॉरिटी से भी ज्यादा हमारी सीटें बनती है। हुकूमत उनको बनाने दें जिसको अवाम चाहती है। आइन में लिखा हुआ है कि आइन के दिए हुए अख्तियारात के तहत आपने जो जिसको अवाम मुंतखब करेगी वही हुकूमत बनाएगी। और आइन की वायलेशन में अगर वो टोला, वो तबका जो आपस में बैठ के एक हफ्ता पहले तक दस्तों गिरेबान थे, वो कौम की आंखों में धूल झोंक रहे थे, आज PDM 2 बनाने जा रहे हैं। ये मुल्क के लिए तबाहकुन होगा। लोग उनके ऊपर ट्रस्ट नहीं करते, अवाम को इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं है, ओवरसीज को इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं है, इंटरनेशनल वर्ल्ड इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रही, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लाएगा। और इनको अगले ही महीने 2 महीने में $24 बिलियन की वापसी करनी है। इनके पास कोई रोड मैप नहीं है। जब देखें पब्लिक सपोर्ट से गवर्नमेंट आती है तो वो पॉलिसी वो बनाती है जिसको पब्लिक की सपोर्ट होती है, उसको इंटरनेशनल वर्ल्ड रिकॉग्नाइज करती है, उसको ओवरसीज रिकॉग्नाइज करते हैं, फिर इन्वेस्टमेंट आती है, फिर मुल्क आगे चला करते हैं। लेकिन जिस अंदाज से ये चलाना चाहते हैं, ये मुल्क की तबाही करना चाहते हैं, तो मैं सवाल करता हूं अपने उन इदारों से जो इस मुल्क की हिफाजत के जिम्मेदार है, क्या आपने मुल्क की हिफाजत की बजाय मुल्क की जड़ें खोखली अगर करनी है और इन जालिमों, जाबरों और इन चोरों और डाकुओं की मदद करनी है और इस डकैती में आप शरीके कार होके उनको आगे लाना चाहते हैं, तो क्या ये आप मुल्क की खिदमत कर रहे हैं? क्या एक शख्स जो जेल में बैठा है उसकी दुश्मनी में मुल्क को खोखला कर रहे हैं? 25 करोड़ आवाम से आप बदले ले रहे हैं और उसका नुकसान हमारे इन 25 करोड़ आवाम को भी है और इनके बच्चों के मुस्तकबिल को भी है। खुदारा आज भी होश के नाखुन ले। और आखिरी बात, मैं मुंसिफ आजम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करता हूँ कि आज पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में शोर उठ चुका है। जो ड्रामा, जो फ्रॉड, जो डकैती जमहूरियत के नाम पे, आइन के नाम पे, कानून के नाम पे हो रहा है, खुदा के लिए आपकी आंखें और कान खुलने चाहिए। आपको रात को अदालतें तो ना लगाएं, लेकिन दिन में तो लगा लें, लोगों को इंसाफ दें। 25 करोड़ आवाम क्या करे, किसके पास जाए? अगर आपने भी इंसाफ ना दिया तो आपका नाम भी तारीख में तारीख तरीन अल्फाज में लिखा जाएगा। आज सिर्फ अदलिया से तवक्को है, मैं कहता हूं कि वो होश के नाखुन ले, अदलिया कम से कम लोगों को इंसाफ दे, लोगों के बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे ताकि आप मुल्क को आगे ले जा सकें। हारने वाले का इतना ह्यूज डिफरेंस है, उसको जिता दिया और जीतने वाले को हरा दिया। इसी तरह आपने देखा जो मेरे साथ के 2 हल्के हैं उनमें भी यही सिचुएशन है। और मेरे साथ जो इलेक्शन लड़ रहे थे वो सिर्फ ये नहीं था कि तारिक फजल चौधरी हो, उसमें जमात इस्लामी थी, उसने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें मुस्तफा नवाज खोखर था, वो पहले दिन से हमारे हक में हमारे साथ खड़ा है। इसमें TLP थी, उसने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और इसी तरह तमाम वो लोग जो लोग हमारे मद्दे मुकाबिल थे, उन लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया कि फॉर्म 45 वो चीज होती है कि जिसके तमाम पोलिंग एजेंट्स के उसके ऊपर दस्तखत होते हैं और उसकी रोशनी में फॉर्म 47 बनता है। अब फॉर्म 45 क्या है? यानी कि जो सारा दिन वोटिंग हुई है उसकी गिनती करेगा प्रिजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर, उसके अंदर हर जो कैंडिडेट है उसके वोट लिखेगा, उसको कैलकुलेट करेगा और उसके बाद उस पर अपने दस्तखत भी करेगा, अंगूठा भी लगाएगा और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर भी उसके ऊपर दस्तखत करेगा, अंगूठा लगाएगा और उसके ऊपर तमाम पोलिंग एजेंट्स जो बैठे हुए हैं वो सारे अपने दस्तखत करेंगे। सबने कर दिया।
اور اچھا اگر کسی کو اعتراض ہو، بہت اہم بات ہے، اگر کسی کو اعتراض ہو کہ یہ فارم 45 درست نہیں ہے یا گنتی درست نہیں ہے تو وہ وہی اسی وقت اپلیکیشن دے سکتا ہے۔ اس کیس میں بھی اور باقیوں کا کیس میں بھی کسی جگہ کوئی اپلیکیشن نہیں آئی، کوئی اپلیکیشن نہیں آئی، میننگ دیئر بھائی فارم 45 ہر کسی نے ایکسپٹ کر لیا۔ اب اگلا رزلٹ کنسالیڈیٹ ہوتا ہے 47 جو کچھ لکھا ہوا ہے 45 میں اس کو کمپلیٹ لکھ کے 47 جاری ہوتا ہے۔ اچھا جو 45 ہے مثلا میرے حلقے ہے، مثال دے رہا ہوں 387 ہے، 387 پولنگ اسٹیشن تھے، 387 پریزائڈنگ افسر نے دستخط کیے، انگوٹھے لگائے، 387 اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر نے دستخط کیے، انگوٹھے لگائے، اور کم سے کم بھی ہر حلقے میں 4 5 6 پولنگ ایجنٹ ہوتے ہیں، یعنی ہر فارم کے اوپر کم سے کم ایک وقت میں کوئی 8 9 بندوں نے دستخط کیے، اور اگر 8 بندے بھی تصور کریں تو 387 پولنگ اسٹیشن ہیں۔ اگر آپ اس کو کم کر کے 5 بھی تصور کر لیں، یعنی 4 کر لیں، 5 کر لیں، 6 کر لیں، ہم ایوریج 6 کرتے ہیں، یعنی 2 پریزائڈنگ افیسر اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ افیسر اور 4 ہم پولنگ ایجنٹ تصور کر لیتے ہیں۔ 6 کا مطلب یہ ہوا کہ 387 تقریباً 2000 افراد کے اس کے اوپر دستخط ہے، اور مختلف 2000 بندے مختلف لوگوں کے دستخط ہے، مگر اور یہ وہی فارم 45 ہے جو میرے پاس بھی ہے، میرے اپوننٹ طارق فضل چودھری کے پاس بھی ہے، مصطفیٰ کے پاس بھی ہے، جماعت اسلامی کے پاس بھی ہے، اور کل تحریک لبیک نے بھی میرے ساتھ پریس کانفرنس کی ہے، اس کے پاس بھی ہے، اور باقی بھی کینڈیڈیٹس کے پاس ہے، وہی پیپلز پارٹی کے سبت الحسن بخاری کے پاس بھی ہے۔ اب ایک شخص ریٹرننگ افسر وہ اٹھتا ہے، وہ سارے فارم 45 کو سیٹ لائن کرتا ہے اور اپنی مرضی کا رزلٹ بنا دیتا ہے، وہ 47 بنا لیتا ہے۔ پھر ہم یہاں آتے ہیں، یہاں سے ہمیں اسٹے ملتا ہے، اور ریٹرننگ افسر مجھے لکھ کے دیتا ہے، رائٹنگ میں آرڈر دیتا ہے، پوری میڈیا کو میں نے اس دن دکھایا تھا، رائٹنگ میں آرڈر دیتا ہے کہ پوسٹ پون ہو گئی ہے کنسلٹیشن پروسیس، ہم نے روک دیا ہے۔ وہ رائٹنگ میں آرڈر لے کے ہم چلے جاتے ہیں تو پیچھے طارق فضل کو بلا لیتا ہے، اس کے ساتھ ٹیمپرنگ کرتا ہے، سارا فراڈ کرتا ہے، میں فوری طور پر وہاں جاتا ہوں تو ہمارے پہ حملہ کر دیتے ہیں، اور ریٹرننگ افسر ہمیں اندر نہیں جانے دیتا، اور ہم یہاں آتے الیکشن کمیشن ہماری اپلیکیشن لیتا ہے، فوری طور پر اس پہ آرڈر کرتا ہے، وہ ان کو آرڈر بھیجتا ہے، لیکن ہماری کوئی نہیں سنتا۔ اور اتفاق سے اور عجیب سی بات لگتی ہے کہ الیکشن کمیشن خود سٹے دے رہا ہے، خود ان کو روک رہا ہے، اور خود کہہ رہا ہے کہ ان کے خلاف ایکشن کیوں نہیں، آپ کیوں یہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں، اور رات کو نوٹیفکیشن جاری کر دیتا ہے، جس کو ہم نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا، اور ابھی وہ آرڈر ریزرو ہو گیا ہے، ہم امید رکھتے ہیں کہ نوٹیفکیشن وہ سیٹیسفائیڈ ہو جائے گا۔ اب اسی طرح پورے پاکستان میں بہت بڑی تھمبنگ میجورٹی کے ساتھ پی ٹی آئی جیتی ہے، ہر حلقے میں جیتی ہے، فارم 45 موجود ہے۔ آج جو کچھ ہو رہا ہے، میں ایک صرف ڈی جی خان کی بات کرتا ہوں ضلع کی، وہاں لغاری کو جتایا گیا، سجاد میاں وہ بڑی لیڈ سے جیت چکا تھا فارم 45 کے حساب سے، مگر اس کو ہرا دیا گیا، اور وہ زرتاج گل زبردستی بڑی مشکل سے مار کٹائی ہونے کے باوجود وہ اپنا رزلٹ لینے میں کامیاب ہو گئی۔ ہمارے وہاں اقبال ثاقب صاحب ہیں، انہوں نے بھی ایم پی اے کے کینڈیڈیٹ تھے، ان کو ہرایا گیا، مخالف کو جتوایا گیا۔ اسی طرح اقبال بدانی تھے، ان کو بھی ہرایا گیا۔ اور میرے ساتھ موجود ہیں علی محمد کھلول صاحب، علی محمد کھلول صاحب میرے پاس موجود ہیں، یہ ان کا حلقہ تھا این اے 184، یہ جیتے ہیں جناب 50,000 کی لیڈ سے، 50,000 کی لیڈ سے، یہ آپ کے 1,13,000 سے 1,13,000 اس کے ووٹ تھے 45 فارم 45 کے مطابق، ان کے اپوننٹ نے ووٹ لیے 64,000 64,000، 50,000 کی لیڈ سے جیتا ہوا بندہ اس کو ہرا دیا۔ اور یہی حال پورے آپ ڈی جی خان ڈمین میں ہے، پنجاب میں ہے، اور بہت ساری کراچی میں ہے، بہت ساری جگہوں پہ۔ اب میں سوال یہ کرتا ہوں کہ جو لوگ کل آپ نے وہ اترے ہوئے چہرے، وہ فراڈ، وہ کرپٹ مافیا آپ نے اکٹھے بیٹھے ہوئے دیکھا، جس کو پی ڈی ایم 2 کی شکل آپ کہہ سکتے ہیں۔ پی ڈی ایم 1 نے جو اس ملک کی تباہی اور جڑیں تباہی کی ہے اور جڑیں کھوکھلی کی ہیں، وہ اب پی ڈی ایم 2 جو کہ جس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے عوام نے مسترد کر دیا، اب اشرافیہ کو اور اس بدماشیہ کو ہمارے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے۔
अब मैं ये कहता हूं कि जो फ्रॉड, फोर्जरी और बेईमानी और डकैती इन लोगों ने की है, इनको शर्म हया खत्म हो गई है कि किस मुंह से आप इकट्ठे होके और फिर हमें कहते हैं आप सियासी नहीं है, आप हमारे साथ नहीं बैठते। हम उनको कहते हैं कि जो आपने जुर्म किए हैं उसको खत्म करें। मैं आपको ऑफर करता हूं, हम हर एक से बात करने को तैयार हैं, मगर जो हमारा मैंडेट है, अवाम का मैंडेट है, वो उनको वापस करें। जो चोरी किए हैं हल्के, सारे लाहौर में इन्होंने चोरी किए, आपके सामने ही है। मरियम नवाज हार गई थी, नवाज शरीफ हार गया था, शहबाज शरीफ हार गया था, कौन हार गया था, सारा ये फ्रॉड है, सब आपके सामने सारी तफसीलात आ चुकी है, उसमें तफसील में क्या जाए। आप वो हल्के वापस करें। 2/3 मेजॉरिटी से भी ज्यादा हमारी सीटें बनती है। हुकूमत उनको बनाने दें जिसको अवाम चाहती है। आइन में लिखा हुआ है कि आइन के दिए हुए अख्तियारात के तहत आपने जो जिसको अवाम मुंतखब करेगी वही हुकूमत बनाएगी। और आइन की वायलेशन में अगर वो टोला, वो तबका जो आपस में बैठ के एक हफ्ता पहले तक दस्तों गिरेबान थे, वो कौम की आंखों में धूल झोंक रहे थे, आज PDM 2 बनाने जा रहे हैं। ये मुल्क के लिए तबाहकुन होगा। लोग उनके ऊपर ट्रस्ट नहीं करते, अवाम को इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं है, ओवरसीज को इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं है, इंटरनेशनल वर्ल्ड इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रही, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लाएगा और इनको अगले ही महीने 2 महीने में $24 बिलियन की वापसी करनी है। इनके पास कोई रोड मैप नहीं है। जब देखें पब्लिक सपोर्ट से गवर्नमेंट आती है तो वो पॉलिसी वो बनाती है जिसको पब्लिक की सपोर्ट होती है, उसको इंटरनेशनल वर्ल्ड रिकॉग्नाइज करती है, उसको ओवरसीज रिकॉग्नाइज करते हैं, फिर इन्वेस्टमेंट आती है, फिर मुल्क आगे चला करते हैं। लेकिन जिस अंदाज से ये चलाना चाहते हैं, ये मुल्क की तबाही करना चाहते हैं, तो मैं सवाल करता हूं अपने उन इदारों से जो इस मुल्क की हिफाजत के जिम्मेदार है, क्या आपने मुल्क की हिफाजत की बजाय मुल्क की जड़ें खोखली अगर करनी है और इन जालिमों, जाबरों और इन चोरों और डाकुओं की मदद करनी है और इस डकैती में आप शरीके कार होके उनको आगे लाना चाहते हैं, तो क्या ये आप मुल्क की खिदमत कर रहे हैं? या एक शख्स जो जेल में बैठा है उसकी दुश्मनी में मुल्क को खोखला कर रहे हैं, 25 करोड़ आवाम से आप बदले ले रहे हैं और उसका नुकसान हमारे इन 25 करोड़ आवाम को भी है और इनके बच्चों के मुस्तकबिल को भी है। खुदारा आज भी होश के नाखुन ले। और आखिरी बात, मैं मुंसिफ आजम चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान से मुतालबा करता हूँ कि आज पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में शोर उठ चुका है, जो ड्रामा, जो फ्रॉड, जो डकैती जमहूरियत के नाम पे, आइन के नाम पे, कानून के नाम पे हो रहा है। खुदा के लिए आपकी आंखें और कान खुलने चाहिए। आपको रात को अदालतें तो ना लगाएं लेकिन दिन में तो लगा लें, लोगों को इंसाफ दें। 25 करोड़ आवाम क्या करे, किसके पास जाए? अगर आपने भी इंसाफ ना दिया तो आपका नाम भी तारीख में तारीख तरीन अल्फाज में लिखा जाएगा। आज सिर्फ अदलिया से तवक्को है, मैं कहता हूं कि वो होश के नाखुन ले, अदलिया कम से कम लोगों को इंसाफ दे, लोगों के बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे ताकि आप मुल्क को आगे ले जा सकें। हारने वाले का इतना ह्यूज डिफरेंस है, उसको जिता दिया और जीतने वाले को हरा दिया। इसी तरह आपने देखा जो मेरे साथ के 2 हल्के हैं उनमें भी यही सिचुएशन है। और मेरे साथ जो इलेक्शन लड़ रहे थे वो सिर्फ ये नहीं था कि तारिक फजल चौधरी हो, उसमें जमात इस्लामी थी, उसने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें मुस्तफा नवाज खोखर था, वो पहले दिन से हमारे हक में हमारे साथ खड़ा है। इसमें TLP थी, उसने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और इसी तरह तमाम वो लोग जो लोग हमारे मद्दे मुकाबिल थे, उन लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया कि फॉर्म 45 वो चीज होती है कि जिसके तमाम पोलिंग एजेंट्स के उसके ऊपर दस्तखत होते हैं और उसकी रोशनी में फॉर्म 47 बनता है। अब फॉर्म 45 क्या है? यानी कि जो सारा दिन वोटिंग हुई है उसकी गिनती करेगा प्रिजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर, उसके अंदर हर जो कैंडिडेट है उसके वोट लिखेगा, उसको कैलकुलेट करेगा और उसके बाद उस पर अपने दस्तखत भी करेगा, अंगूठा भी लगाएगा और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर भी उसके ऊपर दस्तखत करेगा, अंगूठा लगाएगा और उसके ऊपर तमाम पोलिंग एजेंट्स जो बैठे हुए हैं वो सारे अपने दस्तखत करेंगे। सबने कर दिया। और अच्छा, अगर किसी को एतराज हो, बहुत अहम बात है, अगर किसी को एतराज हो कि ये फॉर्म 45 दुरुस्त नहीं है या गिनती दुरुस्त नहीं है, तो वो वही उसी वक्त एप्लीकेशन दे सकता है।
اس کیس میں بھی اور باقیوں کا کیس میں بھی کسی جگہ کوئی اپلیکیشن نہیں آئی، کوئی اپلیکیشن نہیں آئی، میننگ دیئر بھائی فارم 45 ہر کسی نے ایکسیپٹ کر لیا۔ اب اگلا رزلٹ کنسالیڈیٹ ہوتا ہے 47 جو کچھ لکھا ہوا ہے 45 میں اس کو کمپلیٹ لکھ کے 47 جاری ہوتا ہے۔ اچھا جو 45 ہے مثلا میرے حلقے ہے، مثال دے رہا ہوں 387 ہے، 387 پولنگ اسٹیشن تھے، 387 پریزائڈنگ افسر نے دستخط کیے، انگوٹھے لگائے، 387 اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسر نے دستخط کیے، انگوٹھے لگائے، اور کم سے کم بھی ہر حلقے میں 4 5 6 پولنگ ایجنٹ ہوتے ہیں، یعنی ہر فارم کے اوپر کم سے کم ایک وقت میں کوئی 8 9 بندوں نے دستخط کیے، اور اگر 8 بندے بھی تصور کریں تو 387 پولنگ اسٹیشن ہیں۔ اگر آپ اس کو کم کر کے 5 بھی تصور کر لیں، یعنی 4 کر لیں، 5 کر لیں، 6 کر لیں، ہم ایوریج 6 کرتے ہیں، یعنی 2 پریزائڈنگ افیسر اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ افیسر اور 4 ہم پولنگ ایجنٹ تصور کر لیتے ہیں۔ 6 کا مطلب یہ ہوا کہ 387 تقریباً 2000 افراد کے اس کے اوپر دستخط ہے، اور مختلف 2000 بندے مختلف لوگوں کے دستخط ہیں، مگر اور یہ وہی فارم 45 ہے جو میرے پاس بھی ہے، میرے اپوننٹ طارق فضل چودھری کے پاس بھی ہے، مصطفیٰ کے پاس بھی ہے، جماعت اسلامی کے پاس بھی ہے، اور کل تحریک لبیک نے بھی میرے ساتھ پریس کانفرنس کی ہے، اس کے پاس بھی ہے، اور باقی بھی کینڈیڈیٹس کے پاس ہے، وہی پیپلز پارٹی کے سبت الحسن بخاری کے پاس بھی ہے۔ اب ایک شخص ریٹرننگ افسر وہ اٹھتا ہے، وہ سارے فارم 45 کو سیٹ لائن کرتا ہے اور اپنی مرضی کا رزلٹ بنا دیتا ہے، وہ 47 بنا لیتا ہے۔ پھر ہم یہاں سے ہمیں اسٹے ملتا ہے، اور ریٹرننگ افسر مجھے لکھ کے دیتا ہے، رائٹنگ میں آرڈر دیتا ہے، پوری میڈیا کو میں نے اس دن دکھایا تھا، رائٹنگ میں آرڈر دیتا ہے کہ پوسٹ پون ہو گئی ہے کنسلٹیشن پروسیس، ہم نے روک دیا ہے۔ وہ رائٹنگ میں آرڈر لے کے ہم چلے جاتے ہیں تو پیچھے طارق فضل کو بلا لیتا ہے، اس کے ساتھ ٹیمپرنگ کرتا ہے، سارا فراڈ کرتا ہے، میں فوری طور پر وہاں جاتا ہوں تو ہمارے پہ حملہ کر دیتے ہیں، اور ریٹرننگ افسر ہمیں اندر نہیں جانے دیتا، اور ہم یہاں آتے الیکشن کمیشن ہماری اپلیکیشن لیتا ہے، فوری طور پر اس پہ آرڈر کرتا ہے، فون کو آرڈر بھیجتا ہے، لیکن ہماری کوئی نہیں سنتا۔ اور اتفاق سے اور عجیب سی بات لگتی ہے کہ الیکشن کمیشن خود سٹے دے رہا ہے، خود ان کو روک رہا ہے، اور خود کہہ رہا ہے کہ ان کے خلاف ایکشن کیوں نہیں، آپ کیوں یہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں، اور رات کو نوٹیفکیشن جاری کر دیتا ہے، جس کو ہم نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا، اور ابھی وہ آرڈر ریزرو ہو گیا ہے، ہم امید رکھتے ہیں کہ نوٹیفکیشن وہ سیٹیسفائیڈ ہو جائے گا۔ اب اسی طرح پورے پاکستان میں بہت بڑی تھمبنگ میجورٹی کے ساتھ پی ٹی آئی جیتی ہے، ہر حلقے میں جیتی ہے، فارم 45 موجود ہے۔ آج جو کچھ ہو رہا ہے، میں ایک صرف ڈی جی خان کی بات کرتا ہوں ضلع کی، وہاں لغاری کو جتایا گیا، سجاد میتھینا وہ بڑی لیڈ سے جیت چکا تھا فارم 45 کے حساب سے، مگر اس کو ہرا دیا گیا، اور وہ زرتاج گل زبردستی بڑی مشکل سے مار کٹائی ہونے کے باوجود وہ اپنا رزلٹ لینے میں کامیاب ہو گئی۔ ہمارے وہاں اقبال ثاقب صاحب ہیں، انہوں نے بھی ایم پی اے کے کینڈیڈیٹ تھے، ان کو ہرایا گیا، مخالف کو جتوایا گیا۔ اسی طرح اقبال بدانی تھے، ان کو بھی ہرایا گیا۔ اور میرے ساتھ موجود ہیں علی محمد کھلول صاحب، علی محمد کھلول صاحب میرے پاس موجود ہیں، یہ ان کا حلقہ تھا این اے 184، یہ جیتے ہیں جناب 50,000 کی لیڈ سے، 50,000 کی لیڈ سے، یہ آپ کے 1,13,000 سے 1,13,000 اس کے ووٹ تھے 45 فارم 45 کے مطابق، ان کے اپوننٹ نے ووٹ لیے 64,000 64,000، 50,000 کی لیڈ سے جیتا ہوا بندہ اس کو ہرا دیا۔ اور یہی حال پورے آپ ڈی جی خان ڈمین میں ہے، پنجاب میں ہے، اور بہت ساری کراچی میں ہے، بہت ساری جگہوں میں۔ اب میں سوال یہ کرتا ہوں کہ جو لوگ کل آپ نے وہ اترے ہوئے چہرے، وہ فراڈ، وہ کرپٹ مافیا آپ نے اکٹھے بیٹھے ہوئے دیکھا، جس کو پی ڈی ایم 2 کی شکل آپ کہہ سکتے ہیں۔ پی ڈی ایم 1 نے جو اس ملک کی تباہی کی ہے اور جڑیں کھوکھلی کی ہیں، وہ اب پی ڈی ایم 2 جو کہ جس کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے عوام نے مسترد کر دیا، اب اشرافیہ کو اور اس بدماشیہ کو ہمارے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے۔ اب میں یہ کہتا ہوں کہ جو فراڈ، فورجری اور بےایمانی اور ڈکیتی ان لوگوں نے کی ہے، ان کو شرم و حیا ختم ہو گئی ہے،
کہ کس मुंह से आप इकट्ठे होके और फिर हमें कहते हैं आप सियासी नहीं है, आप हमारे साथ नहीं बैठते। हम उनको कहते हैं कि जो आपने जुर्म किए हैं उसको खत्म करें, मैं आपको ऑफर करता हूं, हम हर एक से बात करने को तैयार हैं, मगर जो हमारा मैंडेट है, अवाम का मैंडेट है, वो उनको वापस करें। जो चोरी किए हैं हल्के, सारे लाहौर में इन्होंने चोरी किए, आपके सामने ही है। मरियम नवाज हार गई थी, नवाज शरीफ हार गया था, शहबाज शरीफ हार गया था, और हार गया था, सारा ये फ्रॉड है, सब आपके सामने सारी तफसीलात आ चुकी है, उसमें तफसील में क्या जाए। आप वो हल्के वापस करें, 2/3 मेजॉरिटी से भी ज्यादा हमारी सीटें बनती है। हुकूमत उनको बनाने दें जिसको अवाम चाहती है। आइन में लिखा हुआ है कि आइन के दिए हुए अख्तियारात के तहत आपने जो जिसको अवाम मुंतखब करेगी वही हुकूमत बनाएगी, और आइन की वायलेशन में अगर वो टोला, वो तबका जो आपस में बैठ के एक हफ्ता पहले तक दस्तों गिरेबान थे, वो कौम की आंखों में धूल झोंक रहे थे, आज PDM 2 बनाने जा रहे हैं। ये मुल्क के लिए तबाहकुन होगा। लोग उनके ऊपर ट्रस्ट नहीं करते, अवाम को इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं है, ओवरसीज को इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं है, इंटरनेशनल वर्ल्ड इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रही, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लाएगा, और इनको अगले ही महीने 2 महीने में $24 बिलियन की वापसी करनी है। इनके पास कोई रोड मैप नहीं है। जब देखें पब्लिक सपोर्ट से गवर्नमेंट आती है तो वो पॉलिसी वो बनाती है जिसको पब्लिक की सपोर्ट होती है, उसको इंटरनेशनल वर्ल्ड रिकॉग्नाइज करती है, उसको ओवरसीज रिकॉग्नाइज करते हैं, फिर इन्वेस्टमेंट आती है, फिर मुल्क आगे चला करते हैं। लेकिन जिस अंदाज से ये चलाना चाहते हैं, ये मुल्क की तबाही करना चाहते हैं, तो मैं सवाल करता हूं अपने उन इदारों से जो इस मुल्क की हिफाजत के जिम्मेदार है, क्या आपने मुल्क की हिफाजत की बजाय मुल्क की जड़ें खोखली अगर करनी है और इन जालिमों, इन जाबरों और इन चोरों और डाकुओं की मदद करनी है और इस डकैती में आप शरीके कार होके उनको आगे लाना चाहते हैं, तो क्या ये आप मुल्क की खिदमत कर रहे हैं? या एक शख्स जो जेल में बैठा है उसकी दुश्मनी में मुल्क को खोखला कर रहे हैं, 25 करोड़ आवाम से आप बदले ले रहे हैं, और उसका नुकसान हमारे इन 25 करोड़ आवाम को भी है और इनके बच्चों के मुस्तकबिल को भी है। खुदारा आज भी होश के नाखुन ले। और आखिरी बात, मैं मुंतसिफ आजम चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान से मुतालबा करता हूँ कि आज पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में शोर उठ चुका है, जो ड्रामा, जो फ्रॉड, जो डकैती जमहूरियत के नाम पे, आइन के नाम पे, कानून के नाम पे हो रहा है, खुदा के लिए आपकी आंखें और कान खुलने चाहिए। आपको रात को अदालतें तो ना लगाएं, लेकिन दिन में तो लगा लें, लोगों को इंसाफ दें। 25 करोड़ आवाम क्या करे, किसके पास जाए? अगर आपने भी इंसाफ ना दिया तो आपका नाम भी तारीख में तारीख तरीन अल्फाज में लिखा जाएगा। आज सिर्फ अदलिया से तवक्को है, मैं कहता हूं कि वो होश के नाखुन ले, अदलिया कम से कम लोगों को इंसाफ दे, लोगों के बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे ताकि आप मुल्क को आगे ले जा सकें। हारने वाले का इतना ह्यूज डिफरेंस है, उसको जिता दिया और जीतने वाले को हरा दिया। इसी तरह आपने देखा जो मेरे साथ के 2 हल्के हैं उनमें भी यही सिचुएशन है। और मेरे साथ जो इलेक्शन लड़ रहे थे वो सिर्फ ये नहीं था कि तारिक फजल चौधरी हो, उसमें जमात इस्लामी थी, उसने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें मुस्तफा नवाज खोखर था, वो पहले दिन से हमारे हक में हमारे साथ खड़ा है। इसमें TLP थी, उसने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और इसी तरह तमाम वो लोग जो लोग हमारे मद्दे मुकाबिल थे, उन लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया कि फॉर्म 45 वो चीज होती है कि जिसके तमाम पोलिंग एजेंट्स के उसके ऊपर दस्तखत होते हैं और उसकी रोशनी में फॉर्म 47 बनता है। अब फॉर्म 45 क्या है? यानी कि जो सारा दिन वोटिंग हुई है उसकी गिनती करेगा प्रिजाइडिंग ऑफिसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर, उसके अंदर हर जो कैंडिडेट है उसके वोट लिखेगा, उसको कैलकुलेट करेगा और उसके बाद उस पर अपने दस्तखत भी करेगा, अंगूठा भी लगाएगा, और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर भी उसके ऊपर दस्तखत करेगा, अंगूठा लगाएगा, और उसके ऊपर तमाम पोलिंग एजेंट्स जो बैठे हुए हैं वो सारे अपने दस्तखत करेंगे। सबने कर दिया। और अच्छा, अगर किसी को एतराज हो, बहुत अहम बात है, अगर किसी को एतराज हो कि ये फॉर्म 45 दुरुस्त नहीं है या गिनती दुरुस्त नहीं है, तो वो वही उसी वक्त एप्लीकेशन दे सकता है। इस केस में भी और बाकियों का केस में भी किसी जगह कोई एप्लीकेशन नहीं आई, कोई एप्लीकेशन नहीं आई, मीनिंग देयर भाई फॉर्म 45 हर किसी ने एक्सेप्ट कर लिया। अब अगला रिजल्ट कंसोलिडेट होता है 47,
47 जो कुछ लिखा हुआ है 45 में, उसको कंप्लीट लिख के 47 जारी होता है। अच्छा, जो 45 है, बस मेरे हल्के है, मिसाल दे रहा हूँ, 387 है, 387 पोलिंग स्टेशन थे, 387 प्रिजाइडिंग अफसर ने दस्तखत किए, अंगूठे लगाए, 387 असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने दस्तखत किए, अंगूठे लगाए, और कम से कम भी हर हल्के में 4, 5, 6 पोलिंग एजेंट होते हैं। यानी हर फॉर्म के ऊपर कम से कम एक वक्त में कोई 8-9 बंदों ने दस्तखत किए। और अगर 8 बंदे भी तस्वर करें तो 387 पोलिंग स्टेशन है। अगर आप उसको कम करके 5 भी तस्वर कर ले, यानी 4 कर ले, 5 कर ले, 6 कर ले, हम एवरेज 6 करते हैं, यानी 2 प्रिजाइडिंग ऑफिसर और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर और 4 हम पोलिंग एजेंट तस्वर कर लेते हैं। 6 का मतलब ये हुआ कि 387 तकरीबन 2000 अफराद के उसके ऊपर दस्तखत है, और मुख्तलिफ 2000 बंदे मुख्तलिफ लोगों के दस्तखत है। मगर और ये वही फॉर्म 45 है जो मेरे पास भी है, मेरे अपोनेंट तारिक फजल चौधरी के पास भी है, मुस्तफा के पास भी है, जमात इस्लामी के पास भी है, और कल तहरीक लब्बैक ने भी मेरे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उसके पास भी है, और बाकी भी कैंडिडेट्स के पास है। वही पीपल्स पार्टी के सिब्तुल हसन बुखारी के पास भी है। अब एक शख्स रिटर्निंग अफसर वो उठता है, वो सारे फॉर्म 45 को सेटलाइन करता है और अपनी मर्जी का रिजल्ट बना देता है, वो 47 बना देता है। फिर हम यहाँ से हमें स्टे मिलता है, और रिटर्निंग अफसर मुझे लिख के देता है, राइटिंग में आर्डर देता है, पूरी मीडिया को मैंने उस दिन दिखाया था, राइटिंग में आर्डर देता है कि पोस्टपोन हो गई है कंसल्टेशन प्रोसेस, हमने रोक दिया है। वो राइटिंग में आर्डर लेके हम चले जाते हैं तो पीछे तारिक फजल को बुला लेता है, उसके साथ टेम्परिंग करता है, सारा फ्रॉड करता है। मैं फौरी तौर पर वहां जाता हूं तो हमारे पे हमला कर देते हैं, और रिटर्निंग अफसर हमें अंदर नहीं जाने देता। और हम यहाँ आते, इलेक्शन कमीशन हमारी एप्लीकेशन लेता है, फौरी तौर पर उस पर आर्डर करता है, वो उनको आर्डर भेजता है, लेकिन हमारी कोई नहीं सुनता। और इत्तेफाक से और अजीब सी बात लगती है कि इलेक्शन कमीशन खुद स्टे दे रहा है, खुद उनको रोक रहा है, और खुद कह रहा है कि इनके खिलाफ एक्शन क्यों नहीं, आप क्यों ये ऐसी हरकतें कर रहे हैं, और रात को नोटिफिकेशन जारी कर देता है, जिसको हमने हाई कोर्ट में चैलेंज किया, और अभी वो आर्डर रिजर्व हो गया है। हम उम्मीद रखते हैं कि नोटिफिकेशन वो सेटिसाइड हो जाएगा। अब इसी तरह पूरे पाकिस्तान में बहुत बड़ी थम्बिंग मेजॉरिटी के साथ पीटीआई जीती है, हर हल्के में जीती है, फॉर्म 45 मौजूद है। आज जो कुछ हो रहा है, मैं एक्सेप्ट डीजी खान की बात करता हूँ जिले की, वहाँ लगारी को जिताया गया, सज्जाद मैथीना वो बड़ी लीड से जीत चुका था फॉर्म 45 के हिसाब से, मगर उसको हरा दिया गया, और वो जरताज गुल जबरदस्ती बड़ी मुश्किल से मार कुटाई होने के बावजूद वो अपना रिजल्ट लेने में कामयाब हो गई। हमारे वहाँ इकबाल साकिब साहब हैं, उन्होंने भी एमपीए के कैंडिडेट थे, उनको हराया गया, मुखालिफ को जितवाया गया। इसी तरह इकबाल बदानी थे, उनको भी हराया गया। और मेरे साथ मौजूद है अली मोहम्मद खलोल साहब, अली मोहम्मद खलोल साहब मेरे पास मौजूद है। ये इनका हल्का था NA 184, ये जीते हैं जनाब 50,000 की लीड से, 50,000 की लीड से। ये आपके 1,13,000 से 1,13,000 इसके वोट थे 45 फॉर्म 45 के मुताबिक। इनके अपोनेंट ने वोट लिए 64,000, 64,000। 50,000 की लीड से जीता हुआ बंदा, उसको हरा दिया। और यही हाल पूरे आप डीजी खान डमियन में है, पंजाब में है, और बहुत सारी कराची में है, बहुत सारी जगहों में। अब मैं सवाल ये करता हूं कि जो लोग कल आपने वो उतरे हुए चेहरे, वो फ्रॉड, वो करप्ट माफिया आपने इकट्ठे बैठे हुए देखा, जिसको PDM 2 की शक्ल आप कह सकते हैं। PDM 1 ने जो इस मुल्क की तबाही और जड़ें तबाही की है और जड़ें खोखली की है, वो अब PDM 2 जो कि जिसको हकारत की निगाह से देखते हुए अवाम ने मुस्तरद कर दिया, अब अशराफिया को और उस बदमाशिया को हमारे ऊपर मुसल्लत किया जा रहा है। अब मैं ये कहता हूं कि जो फ्रॉड, फोर्जरी और बेईमानी और डकैती इन लोगों ने की है, इनको शर्म हया खत्म हो गई है कि किस मुंह से आप इकट्ठे होके और फिर हमें कहते हैं आप सियासी नहीं है, आप हमारे साथ नहीं बैठते। हम उनको कहते हैं कि जो आपने जुर्म किए हैं उसको खत्म करें,
میں آپ کو آفر کرتا ہوں، ہم ہر ایک سے بات کرنے کو تیار ہیں، مگر جو ہمارا مینڈیٹ ہے، عوام کا مینڈیٹ ہے، وہ ان کو واپس کریں۔ جو چوری کیے ہیں حلقے، سارے لاہور میں انہوں نے چوری کیے، آپ کے سامنے ہی ہے۔ مریم نواز ہار گئی تھی، نواز شریف ہار گیا تھا، شہباز شریف ہار گیا تھا، کون ہار گیا تھا، سارا یہ فراڈ ہے، سب آپ کے سامنے ساری تفصیلات آ چکی ہیں، اس میں تفصیل بھی کیا جائے۔ آپ وہ حلقے واپس کریں، 2/3 میجورٹی سے بھی زیادہ ہماری سیٹیں بنتی ہیں۔ حکومت ان کو بنانے دیں جس کو عوام چاہتی ہے۔ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آئین کے دیے ہوئے اختیارات کے تحت آپ نے جس کو عوام منتخب کرے گی وہی حکومت بنائے گی، اور آئین کی وائلیشن میں اگر وہ ٹولہ، وہ طبقہ جو آپس میں بیٹھ کے ایک ہفتہ پہلے تک دست و گریبان تھے، وہ قوم کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے تھے، آج پی ڈی ایم 2 بنانے جا رہے ہیں، یہ ملک کے لیے تباہ کن ہوگا۔ لوگ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے، عوام کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، اوورسیز کو ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، انٹرنیشنل ورلڈ ان کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر رہی، کوئی انویسٹمنٹ نہیں لائے گا، اور ان کو اگلے ہی مہینے 2 مہینے میں $24 بلین کی واپسی کرنی ہے۔ ان کے پاس کوئی روڈ میپ نہیں ہے۔ جب دیکھیں پبلک سپورٹ سے گورنمنٹ آتی ہے تو وہ پالیسی وہ بناتی ہے جس کو پبلک کی سپورٹ ہوتی ہے، اس کو انٹرنیشنل ورلڈ ریکگنائز کرتی ہے، اس کو اوورسیز ریکگنائز کرتے ہیں، پھر انویسٹمنٹ آتی ہے، پھر ملک آگے چلا کرتے ہیں۔ لیکن جس انداز سے یہ چلانا چاہتے ہیں، یہ ملک کی تباہی کرنا چاہتے ہیں، تو میں سوال کرتا ہوں اپنے ان اداروں سے جو اس ملک کی حفاظت کے ذمہ دار ہے، کیا آپ نے ملک کی حفاظت کی بجائے ملک کی جڑیں کھوکھلی اگر کرنی ہے اور ان ظالموں، ان جابروں اور ان چوروں اور ڈاکوں کی مدد کرنی ہے اور اس ڈکیتی میں آپ شریک کار ہو کے ان کو آگے لانا چاہتے ہیں، تو کیا یہ آپ ملک کی خدمت کر رہے ہیں؟ یا ایک شخص جو جیل میں بیٹھا ہے اس کی دشمنی میں ملک کو کھوکھلا کر رہے ہیں، 25 کروڑ عوام سے آپ بدلے لے رہے ہیں، اور اس کا نقصان ہمارے ان 25 کروڑ عوام کو بھی ہے اور ان کے بچوں کے مستقبل کو بھی ہے۔ خدا